رجب طیب الرضوان کی اللہ ان کو کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ان مسلمانوں کا نمائندہ ہے, امت کا دل میں غم رکھنے والا ہے, اے اللہ اس کی مدد فرما, اے اللہ اس کو کامیاب فرما. اور جو مخالف میں کفریہ طاقتیں زور لگا رہی ہیں, اللہ ان طاقتوں کو نیست و نابود فرما, اور ہمارے ملک ترکی کو اللہ دین کا قلعہ بنا, اور اے اللہ اس کو پاکستان کا سچا دوست بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے اس ملک کو بحرانوں سے نجات عطا فرما. میرے مالک اس کو دین کا قلعہ بنا, اور ہمیں یہاں شریعت و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس ملک کے دشمن ہیں ان کو ہدایت عطا فرما, اور جن کی قسمت میں ہدایت نہیں اللہ ان کو چن چن کے دفع دور